السلام علیکم. پروگرام لائیو اسٹائل میں خوشام عدید میں ہوں شیرجل خان. پروگرام میں شامل ہوتی ہیں اہم خبریں اور حاصل کرتے ہیں پتہ دیا, لیکن سب سے پہلے میں بتا دیتے ہیں آج کی ٹاپ اسٹوریز پر. سب سے پہلے بات کریں گے اقوام متحدہ کے ریپورٹ کے حوالے سے. پاکستان کی خواتین ترقی کے اہداف سے محروم ہیں, اور آپ کو بتائیں کہ اس رپورٹ میں اور بھی کچھ باتیں کی گئی ہیں جو اہمیت کی حامل ہیں, ان پر ہم بات کریں گے آج. امریکی ریاست فلوریڈا کے اسکول میں فائر کا واقعہ سامنے آیا ہے. 17 افراد اس میں ہلاک ہوئے ہیں, متعدد زخمی ہوئے ہیں. اس سال میں اگر بات کی جائے تو اب تک 294 واقعات پیش آ چکے ہیں 2013 سے لے کر اب تک, اور اس سال میں بھی یہ 18 واقعہ 45 دن کے اندر. بات کریں گے فرپارکر کی تاریخ کا پہلا دو روزہ سائنس فیسٹیول مٹھی میں جاری ہے, اور بڑی تعداد میں اسٹوڈنٹس ہیں اپنے سائنس کے جو پروجیکٹس ہیں وہ پیش کر رہے ہیں نمائش کے لیے, اور بڑی تعداد میں اساتذہ بھی, پیرنٹس بھی اور بچے بھی اس فیسٹیول میں شریک ہیں. غالب کا ہے انداز بنا, اور شہنشاہ سخن اردو کے عظیم شاعر مرزا عبد اللہ خان غالب کی آج بچی ہے, 150 بیت کی ہے, ان کی شاعری آج بھی زندہ ہے. سال کا پہلا سورج گرہن آج ہوگا, لیکن پاکستان میں سورج گرہن نہیں دیکھا جا سکتا. انٹارکٹیکا, آسٹریلیا اور جو دیگر علاقے شمالی علاقے میں, روس کے شمال مشرقی ایشیا, یہاں پر یہ سورج گرہن دیکھا جا سکتا ہے. پاکستان سپر لیگ تھرڈ ایشو کی بات کریں گے آج. جس ٹیم کے عدالت میں بات کریں گے وہ ہے لاہور کلندرز. اس بار کیا لاہور کلندرز دم دم مست کلندر کرنے کو تیار ہیں, امید اس پر بات کریں گے آج. دوستوں اس کا آپ نے جان لیں, ان کی تصویر ہوگی تب بھی ہوگا چھوٹے سے دیر کے بعد. جنگل میں کوئی بھی انسان صبح کی وجہ سے کوئی رستہ بھٹک سکتا ہے, میرے کے ساتھ ساتھ خطرات بھی بڑھ رہے ہیں. گرلس یہ آپ کو توڑتا ہے. یہ بہت زیادہ ہو گئی, اور ہمارے جنگل کے بارے میں کچھ بھی نہیں معلوم.
پروگرام میں سب سے پہلے بات کریں گے اقوام متحدہ کی رپورٹ کے حوالے سے اور اس میں مختلف باتیں کی گئی ہیں پاکستان کو لے کر دنیا کو لے کر اور اس میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ ابھی بھی جو سنتی امتیاز ہے پوری دنیا میں خواتین کے ساتھ بڑھتا جاتا ہے. پاکستان کی اگر بات کریں تو پاکستان میں جو 17 اہداف تھے ان کو حاصل کرنے میں جو سنتی پیمانے رکھے گئے تھے اس رپورٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اس پر ابھی پاکستان پورا نہیں اتر رہا. جو اہداف پاکستان اچیو کرنا چاہتا ہے خواتین کو لے کر وہ ابھی اچیو نہیں کر پا رہا. 18 سے 49 سال کی جو 49 لاکھ خواتین ہیں وہ پائیدار ترقی کے 4 شعبوں سے بڑا وقت مہم بتائی جا رہی ہیں اور یہ جو 4 پائیدار ترقی کے پیرامیٹرز لکھے گئے ہیں ان میں سے ایک ہے 18 سال کی عمر سے پہلے شادی اور دوسرا تعلیم تک رسائی میں رکاوٹ ہے خواتین کو. صحت کے حوالے سے جو فیصلے کرنے کی طاقت ہے وہ خواتین کے پاس نہیں ہے اور اس کے علاوہ روزگار کا فیصلہ کرنے کے حوالے سے بھی بات کی جا رہی ہے کہ اس کا بھی جو کنٹرول ہے وہ خواتین کے پاس ابھی تک نہیں پہنچا. 74% خواتین 6 برس سے کم تعلیم حاصل کرتی ہیں اور وہ پشتون اور سندھ کی خواتین کی بات کریں تو وہ زیادہ پسماندہ ہیں. اس پر بات کریں گے ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ڈاکٹر افتخار احمد صاحب نے جو ٹیکنیکل کنسلٹنگ رہی ہیں یونین ڈی پی کے ساتھ. بہت شکریہ افسر آپ نے جوائن کیا. یہ پوری دنیا کے لیے الارمنگ ہے کہ جو جنڈر اکوالٹی کی بات کی جاتی ہے ترقی یافتہ ممالک میں وہ ممکن نہیں ہے وہاں پر ابھی تک. کیا کہیں گے سوال جی سر؟ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسے معاشرے میں خاص طور پر پاکستان جو اسلامی دنیا کا خاص طور پر پہلا ملک تھا جس نے ایک خاتون وزیر اعظم بنی اور پھر پارلیمنٹ کی اسپیکر پاکستان کے کوئی آزاد حاصل ہے وہاں پہ بھی ہم ان 4 ممالک میں شامل ہیں جن کو یونائٹیڈ نیشن نے ہائی لائٹ کیا ہے اور اس کو انڈر لائن کیا کہ یہاں پہ خواتین جو سسٹینبل ڈیولپمنٹ پائیدار ترقی کے ان اہداف کو حاصل کرنے میں بہت سست روی ہے اور اس کا معاملہ یہاں تک سنجیدہ ہے کہ اگر اسی رفتار سے ہم آگے بڑھتے رہے جو کہ بہت سلو ہے اور اس میں بہت کام بننے والا ہے تو 217 برس اور چاہیے ہوں گے کہ ہم ان ممالک کے ہم پلہ ہو سکیں. یہاں پہ خواتین کی تنخواہوں کے متعلق برابری پہ کام ہو رہا ہے, خواتین کے مساوی رائے حق کے رائے دہی پہ کام ہو رہا ہے اور یہ بڑی چندے کی بات بھی ہے کہ پاکستان جس میں کہ ہمیں ہمارے معاشرے میں ہماری مذہب میں روز اول سے خواتین کو رائے دینے کا حق دیا تھا, فرانس میں 1937 میں پہلی دفعہ خواتین کو اپنا لباس انتخاب کرنے کا حق ملا تھا اور 1967 میں پہلی دفعہ ووٹ کا حق ملا تھا اور وہاں پہ دیکھیں کیا صورتحال ہے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم بنیادی طور پر ہمیں معاشرے میں جو سوچ کا عمل ہے معلوم جو بنیاد رکھتی ہے سوچ کو بدلنے کی بالکل اس میں کام کرنے کی ضرورت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, تعلیم کے حوالے سے بھی اس نے واضح طور پر لکھا ہے لیکن ایک چیز ہے کہ پاکستان میں اویئرنیس تو کریٹ ہوئی ہے, خواتین اب مختلف شعبوں میں آ رہی ہیں وہ پرفارم کر رہی ہیں لیکن تعداد قدرے کم ہے اگر یہ بات کی جائے. جی ہاں, میں سمجھتا ہوں اس سلسلے میں بہت حوصلہ افزا بات یہ ہے جو امید ہے اس میں وہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں فورسز میں پہلی دفعہ خواتین کو جنرل رینک تک جانے کا موقع ملا ہے. پائلٹ فائٹر پائلٹ میں پاکستان میں خواتین آگے بڑھ رہی ہیں, پھر ہمارے یہاں مختلف شعبوں میں جو انجینئرنگ کے شعبے میں اس میں پہلے خواتین ہونے کی اب بہت زیادہ آئی. میں انجینئرنگ انڈسٹری میں بڑھاتا ہوں, ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ خواتین جو ہیں وہاں پہ آ رہی ہیں تو یہ ایک حوصلہ افزا بات ہے. لیکن اس کے بالکل مطلب مساوی طور پر یہ بھی سوچنا پڑے گا کہ ہم بنیادی طور پر ٹرائبل بنیادی طور پر ٹرائبل اور ذات پات بٹا ہوا معاشرہ ہے. بالکل یہاں پہ اطلاعیات جو ہے وہ ایک مخصوص طبقے تک محدود ہے اور اطلاعات کے بنیاد پہ جو کام ہونا چاہیے خاص طور پر جو دور دراز علاقوں میں جو دہی علاقے ہیں یا دور دراز جہاں پہ الیکٹرانک میڈیا کی اس طرح کے پاس نہیں ہے تو اس میں رکاوٹیں ہیں اور یہ رکاوٹیں اس لیے بھی ہیں کہ اس کام کو عام طور پر جو غیر سرکاری تنظیمیں این جی اوز یہ کام کا بیڑا اٹھاتی ہیں وہ خواتین کو اس میں انگیج کرتی ہیں اور خواتین کی نقل و حرکت کی رائے وہ ہمارے یہاں ابھی تک اس طرح سے آزاد نہیں ہے جس طرح یورپ میں امریکہ میں آسٹریلیا میں انگلینڈ کو نہیں ہے. رپورٹ کا میں ریفرنس دوں گا, اس میں پشتون اور سندھ کی جو خواتین کے حوالے سے اسپیسیفکلی لکھا ہوا ہے کہ پشتون جو خواتین ہیں وہ پسماندہ ہیں اور سندھ کے غریب خاندانوں کی اگر بات کی تو وہ خوراک کی کمی کا شکار ہیں. تو
تو یہ جو صوبے ہیں جہاں پر خواتین اس طرح سامنے نہیں آ پا رہی جس طرح پنجاب میں آ رہی ہیں یا جس طرح باقی علاقوں میں آ رہی ہیں, تو یہ کیا وجہ ہے, کیا ابھی تک سوشل بیریئر ہیں جو خواتین کی تعلیم کے حوالے سے بھی ان چیزوں میں اور جو پسماندہ علاقے ہیں وہاں پہ سوچتے ہیں کہ زیادہ نہیں پڑھانا اور صحت کے حوالے سے بھی ان کے پاس اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ وہ خود فیصلہ لے سکیں, تو یہ کیا وجوہات ہیں, اس کو کیسے اس سوشل بیریئر کو کراس کیا جا سکتا ہے؟ بالکل آپ نے درست پوائنٹ آؤٹ کیا, میں سمجھتا ہوں آدمی کا پرسن میڈیا سیٹ کی یونیورسٹیوں کے سینٹر فار ایڈوانس اسٹڈیز اینڈ انجینئرس میں حصہ تھا اور اس کو میں نے دیکھا کہ پشاور میں ہم نے سینٹر فار ایڈوانس اسٹڈیز اینڈ انجینئر یونیورسٹی میں ڈیولپ کیا, تو وہاں پہ خواتین کو خصوصی طور پر انسینٹو دیے گئے, ان کا اسکالرشپ زیادہ تھا, ان کی اسکالرشپ سیٹیں زیادہ تھیں, پھر ان کو باہر جانے کے موقع زیادہ تھے, لیکن اس کے باوجود ہمیں یہ رکاوٹ خاص طور پر کی تھی بچاتے ہیں پیش آئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں خواتین کو جو حق کے روزگار ہے ان کا جو اکنامک اٹانمی جسے کہنا چاہیے معاشی طور پر آزادی وہ حاصل نہیں ہے, ان کی تعلیم ان کے اسکول اور کالج کی تعلیم جنہوں نے کسی نہ کسی طرح سے ایسے طریقوں سے بیریئرس ہیں سوشل بیریئرس ہیں روایات کے رسم و رواج کے ذات پات کے, اور وہی بات ہے کہ جو ہمارے یہاں جس کو ہمارے یہاں ابھی تک جو ہم سنفی انکلاس نظر کرتے ہیں وہ شاید فزیکل انٹرفیئرنس سے نظر کرتے ہیں, تو ہمارے یہاں جو اورل ہے گفتگو میں جس کو وربل جینڈر ڈسکریمنیشن کہتے ہیں اس کو تو نظر کیوں نہیں کیا جاتا, جو بھی بہت بنیادی وجہ ہے آپ کی نقل ہے, یہ حکومتیں اور یہ بڑے ادارے یونین ڈی پی اور دیگر اقوام متحدہ کے ادارے ہیں, خواتین کی انتارمنٹ کے حوالے سے بہت سے ادارے ہیں, تو کچھ کام نہیں کر سکے کیونکہ صورت حال تو بہت الانیہ نظر آ رہی ہے پوری دنیا کے اگر بات کروں, اس لیے اسی میں یہ بڑا ضروری ہے کہ یہ کام یقینی کر رہے ہیں لیکن اربن جو علاقے ہیں شہری علاقوں میں اور وہاں پہ ویسے بھی میڈیا کی ایلٹیز بہت زیادہ ہے, گلوبلائزیشن کا اثر ہے, انٹرنیٹ ہے, گلوبل ورلڈ ہے, جو اصل کام ہونے والا ہے کہ جو دور دراز کم ترقی یافتہ دو دوسرا علاقے ہیں وہاں کی جو خواتین لڑکیاں جو کام کے لیے تعلیم کے لیے کمی آتی ہیں شہروں میں ان کے دلوں میں اور ان کی جو آزادی ہے سوچ میں اور ان کا حق کہ وہ اپنی مدد کے لیے نقل و حرکت کر سکے, وہ ان کو ان کی سوچ میں یہ چیز آیا کہہ رہے ہیں کہ دیہی علاقوں میں پسماندہ علاقوں میں یہ کام کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر افتخار احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سابق ٹیکنیکل کنسلٹنٹ رہے ہیں میری ٹیم نیتی کے ساتھ, اور یہی کہہ رہے تھے کہ شہروں میں تو کام ہو رہا ہے, شہری علاقوں میں ریلیٹس ہے خواتین کے ایجوکیشن کے حوالے سے, خواتین کے روزگار کے حوالے سے اور صحت کے حوالے سے, لیکن جو پسماندہ علاقے ہیں وہاں پر ابھی کام نہیں ہو رہا, وہاں پر اداروں کو کام کرنے کی ضرورت ہے, جو این جی اوز ہیں وہ دیگر جو ادارے کام کرتے ہیں اور حکومتوں کو بھی ان علاقوں پہ فوکس کرنا ہے, زیادہ سے زیادہ انسینٹو دینا ہے کہ خواتین کو امپاور کیا جا سکے, اور ساتھ ہی ساتھ جو دیگر سوشل بیریئر ہیں جس کو مفت کے نام پر نامناسب طریقے سے ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اس کو نہ کیا جائے, کیونکہ تعلیم سب کا حق ہے, تعلیم حاصل کرنی چاہیے, تعلیم حاصل کریں گے تو ایک معاشرے کا مفید شہری بن سکتے ہیں, ایک مرد بھی مفید شہری بن سکتا ہے اور ایک عورت بھی اسی حد کے ساتھ مفید شہری ایک معاشرے کا بن سکتے ہیں, تو یہ ایک اہم رپورٹ ہے اور دیکھنا یہ ہوگا کہ اب اس پر کتنا کام ہوتا ہے تاکہ جو اہداف رکھے گئے ہیں 2030 کے حوالے سے, یہ ایجنڈا 2030 وہ کس حد تک حاصل کیا جا سکتا ہے. آگے بڑھیں گے اور امریکی ریاست فلوریڈا کی بات کریں گے, اور اس کا شہر ہے پارکلینڈ جہاں پر ایک اسکول میں فائرنگ ہوئی اور فائرنگ کے نتیجے میں 17 اب تک کی اطلاعات کے مطابق افراد ہلاک ہوئے ہیں اور متعدد اس میں تقسیم بتائے جا رہے ہیں. نکلس کروز اس طالب علم کا نام ہے جس نے مبینہ طور پر پہلے الارم بجایا, فائر الارم بجایا, اس کے بعد جب بھگدڑ مچی تو اس نے فائرنگ کی, جس کے نتیجے میں اتنا نقصان ہوا. 19 سال اس کی عمر ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ اسکول سے نکالا گیا تھا, اس کے بعد اس نے یہ پلان کیا اور اس طرح تعلیم کی فلوریڈا میں, اور یہ ٹاؤن فار گرل سیفٹی ایک ادارہ ہے امریکہ میں, اس کے اعداد شمار بہت الارمنگ ہے, 2013 سے لے کر اب تک 291 واقعات ہو چکے ہیں اور متعدد ہلاکتیں اس میں ہوئی ہیں. سال 2018 کی بات کریں تو ابھی دوسرا مہینہ ہے
और 45 दिनों में भी बताया जा रहा है कि 18वां वाकया जो स्कूल में या स्कूल के आसपास किसी इलाके में इस किस्म की फायरिंग हुई और फायरिंग के नतीजे में हलाकतें हुई हैं। तो ये वाकयात रोजाना हो रहे हैं, कंसिस्टेंसी के साथ हो रहे हैं और जो गन सेफ्टी के हवाले से अवेयरनेस है वो भी इस तरफ जारी है, लेकिन फिर भी इस किस्म के वाकयात हो रहे हैं। जो कम से तालिबान हैं उनकी एक्सेस है उस वतन तक और वो वतन को लेकर आते हैं और फिर उसको इस्तेमाल करते हैं और लोगों की जान लेते हैं। ये बात भी वाजी है कि कुछ साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स भी ऐसे हैं जिसकी वजह से ये वाकयात होते हैं और उसको इस तरह फॉलो नहीं किया जाता, पेरेंट्स की बच्चों को इस तरह फॉलो नहीं करते, साझा भी फॉलो नहीं करते, जिसकी वजह से जो बच्चे हैं इस किस्म की एक्टिविटीज में मेल एडजस्ट पाए जाते हैं। ये तो कुछ बात हुई हमने कि वाकई पर्दा में होने वाले अफसोसनाक वाकई की है उसकी जो हम बात कर रहे हैं कि अभी तो हमको गन सेफ्टी के जो वादे शुमार हैं वो अमरीका के लिए भी और पूरी दुनिया के लिए बड़े अलार्मिंग हैं। तो जो अमरीका में खासतौर पर एक एक्सेस बढ़ती जा रही है बच्चों की वापस तक, इसको रोकना होगा, उसको खत्म करना होगा। इस पर बात करेंगे, हमने टेलीफोन लाइन को ज्वाइन किया है सीनियर तनाती के सरकार आगा इकरार हारून साहब ने। आगा साहब बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। ये आदाय शुमार आपकी वेबसाइट पर भी मौजूद है और जो अभी टाउन फॉर गन सेफ्टी है उसके आदाय शुमार उनकी वेबसाइट पर भी मौजूद है। बहुत अलार्मिंग है, 45 दिनों में ये 18वां वाकया है 2013 से लेकर अब तक 293 वाकया। आपकी नजर में क्या तजुर्बा है, ये क्यों वाकया दुनिया हो रहा है? देखिए, इसको साइकोलॉजिस्ट से बात करें तो वो आपको एक नई डिटेल बताएंगे कि जो इसमें साइकोलॉजिकल इंप्लीकेशन है सब कुछ है। मैं मानता हूं देखिए, दुनिया में मेरे ख्याल में 5 या 10% ऐसे लोग होंगे जिसको हम नॉर्मल कह सकते हैं, वरना दुनिया में कोई ना कोई शख्स किसी ना किसी साइकोलॉजिकल ट्रोमा के साथ से गुजर रहा होता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है वो उसको वो अप्रैल से सड़कों पर निकल के आदमियों को मारना शुरू करते। इसकी आप सेवरल जस्टिफिकेशन दे सकते हैं कि ये क्यों हुआ है, ये कैसे रोका जा सकता है। मेरा एक क्वेश्चन है शेखी साहब आपसे, बाकी सब लोगों से, मुझे एक बात बताया कि AR-15 असॉल्ट राइफल जो कि एक्चुअली जो क्लासिफाइड राइफल है यूएस आर्मी की M-16, ये उसी की एक वर्षन है, वो एक 19 साल बच्चे के लड़के के हाथ में आती कैसी है? दिस इज माई फर्स्ट क्वेश्चन। देखिए, बात ये है कि हमें पता है कि अमेरिका में जो वेपन जो आप कह सकते हैं कि वेपन ग्रुप है या फ्री वेपन जो आप कह सकते हैं कि ग्रुप्स है, वो इतने स्ट्रांग है कि वो सैनिटर्स खुद चूंके भेजते हैं। बिल्कुल, एक्चुअली 3 प्रेसिडेंट्स कोशिश कर चुके हैं ये वेपन्स को कंट्रोल करना, लेकिन नहीं हो सका अमेरिका में। अमेरिका की जो कहते हैं कि जो इकोनॉमी है, कम से कम जो उनकी लोकल इकोनॉमी है वो इस पर चल रही है, वेपन सेल पे चल रही है। बिल्कुल, ये सारी चीजों को आप सामने रखें। अच्छा, एक एस्पेक्ट है, मैं चाहूंगा उस पर आप अपना एनालिसिस दें कि अगर इस बच्चे की जो निकोलस क्रूज है 19 साल का है ये बताया जा रहा, अगर इसकी अपनी स्थिति कुछ डिफरेंट होती तो ये मामला दहशतगर्दी का बन जाता और इस पर बहुत बाजूला अमरीका मचाता, लेकिन अब इसकी अपनी स्थिति अमेरिकन है, ये अमेरिकन लड़का है जिसने ये फायरिंग किया, तो अब इतना बाजूला अमरीका नहीं मचाया उस पर। शेरी साहब बड़ी खुश होकर आपने बात की है, अगर खुदा ना खास्ता ये वाकई पाकिस्तान में हुआ होता ना तो अभी तक इसमें रिलीज सेक्टर भी शामिल हो चुका हो गया होता, इसमें टेररिज्म भी आ गया होता, इसमें कहीं ना कोई लिंकेजेस भी थी तालिबान पर, पॉसिबल है कि ग्रुप को भी शामिल कर लिया होता अमेरिकन मीडिया ने, जो कुछ कुकिंग की जाते थे इसको खुल चुका होता। अगर ये खुदा ना खास्ता ये बच्चा जो है कोई मुसलमान होता, या पाकिस्तान से गया होता, या किसी मुस्लिम ममालिक से गया होता, या उसके वालदेन गए होते, या उसके दादा गए होते, या उसके प्रदादा गए होते, अभी तक फिर भी हमारा नाम आता जो मैं बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया। वाकया हुआ तो बैठ सबसे पहले क्या किया गया, कोई इन्फॉर्मेशन मुझे पता चला कि ही इज वाइट अमेरिकन, आई मीन नो क्वेश्चन के ही हैड एनी लिंक विद एनी एशियन कंट्री और एनी अदर रिलीजन, तो मैंने कहा कि चलो ठीक है, वरना उसके बाद मैं तैयार हो जाना था कि आप खबरें आना शुरू हो गई हैं फॉक्स न्यूज से और CNN से। और बड़ी प्यारी बात की है, इन्हें देखना पड़ेगा, इन्होंने एक आदमी, अगर कोई भी एक आदमी इनका वहां पर टेररिज्म करता है उसको कहते हैं जी ये अपना लोन मिल का, ठीक है, अगर हमारे यहाँ पे सिंगल आते कहते हैं सुझक मंगी होती है। बिल्कुल ठीक है, ये टेरर कटाए को जाते हैं, ये अलार्मिंग है अमरीका के लिए, इस पर देखना होगा कि क्या कानून सही होती है। बहुत शुक्रिया, देखना था वहां पे और पे जो माए हैं वो कह रही थी कि वी आर स्केयर्ड टू सेंड आवर किड्स टू स्कूल्स, दिस इज नॉट अ जोक। अभी तक जितने जो आपके सामने वाकया वाकया आई है ये मजाक नहीं है, अभी दूसरा महीना खत्म नहीं हुआ 2018 का। बिल्कुल, और 18 वाकया। बहुत शुक्रिया जी, हमारे साथ मौजूद थे आगा इकरार हारून और
میں وہ اس اہم خبر کے اوپر بات کر رہے تھے اور اس طرح کہا کہ یہ بڑے عوامی اعداد شمار میں شیئر کیے جا رہے ہیں اور اس کے لیے اب امریکہ کو کچھ قانون سازی کرنی ہوگی, لیکن ایک بڑا مافیا ہے جو اس ویپنس کو گن کلچر کو کنٹرول کرتا ہے, تو یہ ایکسس کی جو بات ہے اس کو روکنا ہوگا ان ویپنس بچوں کی. آگے بڑھیں گے اور ایک اسپیشل رپورٹ آج کے پروگرام میں ہم آپ سے شیئر کریں گے گوادر کے بارے سے. گوادر جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ چائنا پاکستان اسلامی کوریڈور کے بننے کے بعد اس کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے اور اس کی جو سگنیفیکینس ہے وہ بھی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ اب سے نہیں ہے, اس کی اہمیت بھی بڑی پرانی ہے اور ماضی سے جو گوادر کی بات کی جائے تو ایک اہم بندرگاہ بھی ہے اور خاص طور پر گوادر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ڈیپ سی بندرگاہ ہے اور اس کی ایکٹیویٹیز بہت زبردست ہو سکتی ہیں اگر یہاں پر اس تجارت کو آگے بڑھایا جا سکے. اسی حوالے سے ایک رپورٹ مرتب کی گئی ہے پاکستان گورنمنٹ کے علاوہ شاید اجمل ملک نے مرتب کیا, وہ رپورٹ دیکھتے ہیں اس کے بعد آپ سے. یہ مکان کے جنوب میں بحر عرب کا پل ہے, یہ پٹنے کے بعد گلابی اور دودھ بھائی کا ایک گھر ملا, یہ میرا دروازہ. آج کل یہاں پہ چرچا بھی بہت ہے کہ چرچا آ کے جائیں اور خود دیکھیں, لیکن جو سنا تھا میں نے جو دیکھا آج تک وہ سب گوادر کے بعد کوئی اور شہر ایسا نہ دیکھا تھا اور نہ سنا. دنیا کے خوبصورت سیم ساحل گوادر کے کنارے بسنے والوں کی آنکھیں سمندر کی طرح گہری اور چہرے بیٹھے ہیں. صبح نے پاکستان کو جس قدر خزانوں سے نوازا ہے اس کے بارے میں آپ کو گوادر آ کے معلوم ہوتا ہے. میں یہ پیچھے بہتا ہے یہ نیبو پانی محبت کا نشان ہے. بلوچستان میں بحر عرب پر واقع گہرے سمندر کی بلے گاہ گوادر دنیا کے سب سے بڑے بحری تجارتی راستے پر واقع ہے. شاندار بلے وسیع اور زیر تعمیر جدید ترین بندرگاہ کے باعث عالمی سطح پر معروف گوادر اصل میں بلوچی زبان کے دیگر پاس سے بنا ہے. گلاس یعنی کھلی ہوا اور در یعنی دروازہ. ہوا کا یہ دروازہ آج میرے ملک کے لیے تازہ ہوا کا جھانکا ہے. 60 کلومیٹر ترین سہن پٹی والے شہر گوادر میں 21ویں صدی کی ضرورتوں سے آراستہ جدید بندرگاہ اس وقت دنیا بھر کی نظر بنے ہوئے ہیں. آنے والے وقت نہ صرف پاکستان بلکہ چین, افغانستان اور دستے ایشیا کے ممالک کی بحری تجارت کا زیادہ تر دارالمدار اسی بندرگاہ پر ہوگا. جو ہمارا انفراسٹرکچر ہے سٹی کے, اس وقت اس کا سب سے بڑا مسئلہ گوادر میں پانی اور بجلی کا ہے. تو پانی کے لیے اس وقت لوگوں نے جب 4-5 اسکیمیں فائل کی, اس کی مسئلہ تیزی سے کام جاری ہے. اسمارٹ کے سٹی میں آئی سی کا بینک زیادہ استعمال ہوگا. اٹ ول بی سیف سٹی ٹو امپروو یور ماسٹر پلان, کہ سوسائٹی کو بھی امپروو کریں, ہم لوکل لوگوں کو سب سے زیادہ پارٹیسپیشن دیں اور ان کے جو رائٹس ہیں ان کے پروٹیکشن کے لیے بھی یہ ہوگا. 600 کلومیٹر طویل ساحلی پٹی کے ضلع گوادر کے شمال میں کیچ اور اوران, مشرق میں ضلع لکھولا, جنوب میں بحر عرب اور مغرب میں ایران کی سرحد ہے. تاریخی طور پر گوادر وادی اسلم کی تہذیب اور عراق کے درمیان تجارت کا مرکز رہا ہے. سکندر اعظم کی وفات میں یہاں مسلمانی کی واسکو دا گاما کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کی فوج نے گوادر شہر کو آگ لگا کر ختم کرنے کی بھی کوشش کی. یہ شہر بعد میں عمان کا حصہ رہا. گوادر پاکستان کی مقتدر راہداری کا اہم ترین حصہ ہے. بحر گرم پانی میں تو واقع قدرت کی جانب سے ہماری یہ عظیم تحفہ گوادر بندرگاہ مشرق وسطی اور وسط ایشیا سمیت دنیا کے مختلف حصوں سے ہی ملا رہی ہے. گوادر کی پرانی انسانی آبادی اپنی ترقی کا تاج لوگ خوش ہے, لوگ کے لیے کچھ کرنے کی خواہش بھی جمع ہے. چوٹ کے لیے اس وقت ہمارا گوادر جیسا ساحل پورے پاکستان میں جو کہ دنیا کے اگر جو بیچز ہیں ان کے مقابلے میں گوادر ماشاء اللہ اپنی اہمیت کے حامل کو ہے. اس وقت بہت امن ہے, گوادر بہت اچھا جائے گا آگے, اور جو ہمارا فیوچر بالکل برائٹ ہے. جو بزنس ایکٹیویٹیز ہم سب سے پہلے ہم لوکلس کو موقع دے دیں. سی پیک کے تحت سڑکوں کا جال گوادر کو چین, افغانستان اور ایران تک سڑک کے ذریعے ملا رہا ہے. ٹھنڈی سمندری ہواؤں میں دن رات گزارنے والی آبادی کا زیادہ حصہ مچھلیاں پکڑ کر گزارا کرتا ہے, اس لیے یہاں کا بڑا کاروبار ہے. ترقی کا پہلا جنہ یہ ہے کہ اب مقامی سیاح یہاں آنے لگے ہیں اور بین الاقوامی مسافر بھی ہزاروں سال پرانی اس تہذیب کو دیکھنے کے خواہش مند ہیں. آپ بھی یہاں آئیں تو مچھلی ضرور کھائیں. دنیا کا بہترین جھینگا پلاؤ یہاں کی خصوصیت ہے. گوادر کی ایک اور منفرد بات یہ ہے کہ یہاں کے بازاروں میں عمان, ایران اور متحدہ عرب امارات کی اشیاء آپ کو عام ملیں گی. قربت قریب ہونے کی وجہ سے دنیا کی بہترین حضور اور اس سے بنا حلوہ بھی کمال ہے. مقامی آبادی مچھلی کھانا پسند کرتی ہے, لیکن مچھلی چاول نہیں بلکہ چپاتی ہماری اسی طرح. دنیا کی بہت بڑی شپ انڈسٹری بھی گوادر میں ہے. یہاں کشتیاں ملتی ہیں, وہاں کچھ دور سمندر کے اندر کشتیاں
जाती है। सब सवेरे में पानी में सोरे छोटी कश्ती में बात कर समुद्र के अंदर लंगर अंदाज अपनी बड़ी कश्ती में चला देते हैं और युद्ध के तलाश में तमाम दिन गहरे और खतरनाक पानी में गुजारते हैं। गवादर के मुख्य लोग तमाम आज ठंडे पानी में गुजारते हैं लेकिन हैं गर्म जोश तरक्की अब उनका मुकदर है। शायद रिपोर्ट आपने मुनाजे की बराबर संभाले से आगे बढ़ेंगे और कुछ एजुकेशन की बात करेंगे और आपने देखा होगा पाकिस्तान के मुख्य इलाकों में मुख्य शहरों में साइंस फेस्टिवल मुनद होते हैं, बड़े शहरों में साइंस फेस्टिवल मुनद होते हैं लेकिन अब पहली बार ये कारकर में भी साइंस फेस्टिवल का इनकार किया गया और ये दो रोजा साइंस फेस्टिवल का आगाज हुआ है और इस पर हम बात करेंगे और आपको बताएंगे कि इसकी क्या अहमियत है और इस पर कितना वो काम किया गया था और अब क्या क्या रिस्पॉन्स आ रहा है। इस पर हमने टेलीफोन पर ज्वाइन किया प्रताप शिवानी ने जो थर्ड एजुकेशन के हवाले से बहुत काम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया प्रताप जी, आपने हमें ज्वाइन किया। जबरदस्त फेस्टिवल आप लोगों ने अरेंज किया है, बड़े शहरों में तो हम बहुत सुनते थे साइंस फेस्टिवल हो रहा है, मार्केट में भी हो रहा है, क्या कहेंगे कैसा रिस्पॉन्स है? हेलो जी प्रताप जी, आपका आवाज आ रही है? जी जी अभी आ रही है आवाज। मैं ये कह रहा हूँ कि आप मुबारकबाद के मुस्तैक हैं कि सरकार में ये साइंस फेस्टिवल आपने मुनाकिद किया है, कैसा रिस्पॉन्स है? सर थैंक यू सरकार, और पहली मरतबा ये साइंस फेस्टिवल का इनकार किया है हमने और इसका बेसिक रीजन ये था कि ओवरऑल कर में जब भी थर की बात होती है तो भूख कैद और बताने की बात होती है लेकिन हमने सोचा एक टैक्स है वाइब्रेंट टैलेंट है बच्चों का और उसे कोई स्पेस मिलना चाहिए, उसमें बहुत टैलेंट है लेकिन स्पेस नहीं होने की वजह से वो काफी बच्चे जो है कार्पल बैकवर्ड का टाइटल लेके बैठे थे। तो हमने 28 जनवरी को पहले टेस्ट करवाई, चौथी से बारहवीं जमात के बच्चे थे कोई 4,000 के करीब, ठीक है, मैथ और साइंस की टेस्ट हमने कंडक्ट करवाई और अभी 14 और 15 को हमने थर्ड साइंस फेस्टिवल का इंतजार किया जिसमें भी आज 10,000+ बच्चे आए थे और कल 5,500 के करीब बच्चे थे, तो दोनों दिनों में 16,000 के करीब बच्चे आए हैं। अच्छा। और माशाल्लाह एक नई पिक्चर जो है सरकार की वो नजर आ रही है और टैलेंट नजर आ रहा है, साइंटिस्ट वगैरह भी नजर आ रहे हैं। प्रताप जी प्रोजेक्ट कैसे रखे आपने जो साइंस के हवाले से चैलेंज को बनाए हैं? सॉरी वो प्रोजेक्ट कैसे हैं? प्रोजेक्ट बच्चों ने जो बनाए हैं मॉडल बनाए हैं वो काफी रिलीवेंट थर है, उसमें बच्चों ने आइडिया दिया है कि लेट सपोज के भाई रेत है, रेत से कैसे हम बिजली प्रोड्यूस कर सकते हैं, हवा से हम बिजली कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, पानी से हम कैसे बिजली प्रोड्यूस कर सकते हैं, या यहाँ पे बड़ा मसला पानी का है ना, तो वाटर टैंक की तरह के तहत हम पानी कैसे सेव कर सकते हैं, या इन्वायरमेंट के हवाले से दरख्त बचाएंगे तभी बारिशें होंगी, तो इस तरह एक तरह के भी इसमें प्रोजेक्ट हैं। दूसरे जो मेडिकल मतलब के बायोलॉजी और केमिस्ट्री से रिलीवेंट काफी प्रोजेक्ट बच्चों ने बनाए हैं और एक पूरा मतलब एक पूरा उनको विजन नजर आ रहा है कि भाई थर्ड पार्टी कहते हैं कि उन्होंने वर्क सिचुएशन में बेस्ट अपॉर्चुनिटीज जो है वो ढूंढी और काफी मॉडल प्रोजेक्ट एजुकेशन अलायंस जिसको आप हेड कर रहे हैं उसका भी क्रेडिट है, अगर प्लान भी इसमें मौजूद है तो किस तरह हम उम्मीद कर सकते हैं कि जो बच्चे हैं उनके जो प्रोजेक्ट हैं अब जो नेक्स्ट फेज में जाएंगे और कोई बड़ी चीज बना के लाएंगे अगली दफा जब आप साइंस फेस्टिवल यहाँ पे रखेंगे? सर ये हमारा इंस्टीट्यूट जो फॉर एजुकेशन अलायंस में काफी लोकल इदारे दिए हैं, सरदीप खास करके उन्होंने बड़ा कंट्रीब्यूशन किया है, उसके बाद अवेयर ऑर्गेनाइजेशन है, सर्च है, डीबीएटी, स्पार्क, हैंड्स जो भी आप इदारे काम कर रहे हैं आरडीए उन्होंने उनके सपोर्ट से, और मैं खास करके क्रेडिट दूंगा यहाँ पे जो चीफ मॉनिटरिंग ऑफिसर है एजुकेशन में गवर्नमेंट की साइड से समीला बंजारे का, उन्होंने जबरदस्त और प्रोएक्टिव रोल प्ले किया सारी चीजें ऑर्गेनाइज करने में, फिर एजुकेशन डिपार्टमेंट, लोकल गवर्नमेंट, लोकल फिलेंथ्रोपिस्ट, हमने इसमें जो प्राइजेस रखे हैं वो टेबलेट और लैपटॉप इस तरह के प्राइजेस वो काफी लोगों ने हमें स्पॉन्सर किए हैं, कोई टेबलेट कोई प्राइज लगेगा लाइक दैट। तो हम समझते हैं एक तो ये हम सेंसिटाइज होगा कि भाई बिहार के जो स्कूल है हाई स्कूल है उसमें साइंस मैथ के लिए सपोर्ट फैसिलिटी नहीं है, तो गवर्नमेंट जो है वो फैसिलिटी दे, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट नहीं है तो दे, और मैं उम्मीद करता हूं कि नेक्स्ट ईयर जब हम फॉर एजुकेशन अलायंस अल्लाह तआला ने नो डाउट टेक्निकली बहुत सपोर्ट की, साइंस के काफी इदारे भी आए हैं, तो नेक्स्ट जो होगा इससे भी जबरदस्त होगा और
بالکل سر، بہت شکریہ پرتاپ شیوانی، ہمارے ساتھ موجود تھے سی او ان سب ایجوکیشن الائنس کے، اور بڑی زبردست کاوش ہے ان کی اور علی سیوانی کے ساتھ موجود تھے، اور دیگر جو ادارے جو بتا رہے تھے کہ بچوں کو زیادہ سے زیادہ سائنس کی طرف، میتھمیٹکس کی طرف لانے کی طرف سے اگر بات کریں تو ایک اہم رول پلے کر سکتا ہے. یہاں پہ لیں گے بریک، بریک سے جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے شہنشاہ سخن مرزا اسد اللہ خان والد صاحب کی. ہم بھی معذرات دیتے ہیں پروگرام ہوتا ہے اعتراض میں ہوں شہزاد بزا. قانون کا یہ سب سے بڑا اصول نہیں ہے کہ یو آر انسنٹ انٹل پروون گلٹی. تو میپ کو اگر آپ پڑھے تو یہ بالکل ہوتا ہے یو آر گلٹی انٹل پروون انسنٹ. تو جو تعلقات ہیں پاکستان امریکہ کے ابھی مستقبل ہیں، کیا سمجھتے ہیں کیا نوعیت ہوگی؟ پاکستان سے وہ پاکستان کی جو حیثیت ہے اس کے مطابق تعلقات رکھیں، افغانستان کے حوالے سے نہ رکھیں، صرف ٹیررزم کے حوالے سے نہ رکھیں. لڑائیوں کی بالادستی ہے اور اس کے مطابق لڑائی کی رائے بھی قدر کی. اگر ٹکراؤ ہونا ہوتا تو ہم یہ کام نہ کرتے، ہم وہ ٹکراتے. ہم نے یہ جو ریلی نکالی ہے اتنی بڑی، یہ سپریم کورٹ کا سامنا کرتے نا. اگر ہمیں ٹکرانا ہوتا، ہمیں نہیں ٹکرانا تھا. ہزاروں کا ٹکراؤ ہمیں یہ سمجھتے ہیں ملک کے لیے درست نہیں ہے. شام عبید شام شاہ سخن کی باتیں کو دیر کبھی بیت گئی ہے، لیکن ان کی شاعری آج بھی لوگوں کو انسپائر کر رہی ہے. اور اگر پاکستان اور جہاں جہاں اردو بولی سنگی پڑھی جاتی ہے وہاں پر اسد اللہ خان غالب کو پڑھا جاتا ہے. اس پر بات کریں گے. ہم چاہتے ہیں ہم کو جوائن کیا ہے ادیب ہیں شاعر ہیں روش ندیم صاحب. روش صاحب بہت شکریہ. وہ کہتے ہیں کہ غالب کا ہے اندازے بیاں اور، تو کیسا اندازے بیاں آپ کیا کہیں گے غالب کے حوالے سے؟ جناب غالب، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے عہد کا سب سے بڑا شاعر، سب سے مقبول شاعر، اور غالب ہمارا اولین جدید دانشور بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ غالب کی حیثیت اب ہمارے یہاں ایک کلٹ کی ہو چکی ہے. ہمارا سب سے قیمتی سرمایہ اور سب سے قیمتی ورثہ غالب ہے، اور اس کی وجہ اس کا شعری مزاج ہے، جو اس کی تعقل پسندی، اس کی تشکیق اور اس کے سوالات پر اپنے تشکیق کرتا ہے. اصل میں غالب کا عہد ہماری تہذیب کے ساتھ یورپی تہذیب سے ٹکراؤ کا عہد تھا. ٹھیک ہے، یہ اس کو ہم آبادیاتی نظام کہتے ہیں، جسے اسے عام میں دور غلامی کہتے ہیں، لیکن یورپی تہذیب ہی دراصل نئے عہد کی تہذیب کا اظہار بھی تھا. اور غالب نے اس بات کو پا لیا، اور وہ پہلا ہمارا دانشور ہے جس نے اس بات کو سمجھ لیا تھا، اور اس تاریخی جو ایک تبدیلی تھی اس کے راز کو سمجھ لیا تھا. اور خاص طور پہ جب انہوں نے اپنا 3 سالہ جو کلکتہ کا سفر کیا، اور وہاں ان کی نئی تہذیبوں کے مطلب سے جو آشنائی ہوئی اور تبدیلی کا شعور انہوں نے حاصل کیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ غالب ہمارے
کلاسی کی ہے، اس کی تکمیل بھی ہے اور ہمارے پہلے جدید کا آغاز بھی ہے. اور غالب کے سوال ہمارے عہد جدید کے سوال ہیں، جو غالب کی تشکیل ہمارے جدید دور کی تشکیل ہے، اس کا طنز ہمارے آسمان کی اور کرامت کے ساتھ ایک طنز ہے. لیکن ہم آج بھی آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں روی صاحب کے جو میجر چنک ہے ہماری ہماری اردو ادب کا، شاعری کا، اس کا حصے دار تو غالب صاحب ہیں. میجر کیا جو میجر چنک ہے ہمارے ادب کا، ہماری شاعری کا، اردو کی اگر بات کریں تو یہ تو غالب کی شاعری ہے. جی ایسا ہی ہے، کیونکہ غالب کی شاعری جو ہے وہ اس میں اہم چیز ان کا کانٹینٹ ہے کہ وہ جو فکر ہمیں دے رہے ہیں، اور وہ فکر ہی ان کی جمالیات کی اور ان کی شعریت کی تشکیل کر رہی ہے. کانٹینٹ جو ہے وہی امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور آپ دیکھیے کہ غالب جو ہے اس کی پاپولیرٹی میں غالب کے بعد سے لے کر اب تک تقریباً پونے 200 سال 150 سال ہونے کو آئے ہیں، اور اس میں کوئی فرق نہیں آ رہا، اور وہ نئی نسل میں بھی اسی طریقے سے مقبول ہے. ہمارے ہاں جو ادبی دانشور ہو یا سماجی دانشور ہو، غالب کی سنجیدگی کے بغیر اور غالب کے مشرے کے بغیر وہ اپنی بات کو، اپنی تحریر کو مکمل نہیں کر پاتا. اور ہماری تحریروں میں، ہماری سوچ میں غالب ہی کی گونج ہے ہر حوالے سے. اس کی جمالیات جو ہے وہ اسی کے دوران اپنی تشکیل کرتی. بہت شکریہ. اور اس میں ملتا ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات کر رہے تھے مرزا فضل اللہ خان غالب، ان کو شام شاہ سخن کہا جاتا ہے اور اردو کے عظیم ترین شعرا میں ان کا شمار ہوتا ہے. اور جس طرح بات کی جا رہی ہے کہ ان کا جو نیچے شاعری رہی وہ بہت لوگوں کو انسپائر کر رہی ہے آج کے دن تک بھی. اب آخر میں ہم بات کریں گے اپنے اسپیشل سیگمنٹ کے حوالے سے جو اسپورٹس کا ہے، پاکستان سپر لیگ تھرڈ ایڈیشن کا ہے. اور آپ کو بتائیں کہ آج جس ٹیم کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں وہ لاہور قلندر ہے. فضا جانا اس کے عمر ہیں عاقب جاوید، شعیب اختر اور سبھی آپ کے کوچز اور مینٹر ہیں، اور میرا مزید بھی اس ٹیم کے ایک آئیکن کے طور پر ٹیم میں شامل ہوں گے. کی پلیئرس ہیں اس ٹیم کے، ان کو ہم ڈسکس کریں گے. لیکن اس سے پہلے آپ کو بتائیں کہ غنی مکلم اس ٹیم کے کپتان ہیں، زبردست نیوزیلینڈ کے اوپنر کپتان رہے ہیں اور بہت دھیم دار بلے بازی کرتی ہیں، وہ اس ٹیم کے کپتان ہیں. اس بار جو اس ٹیم میں کھلاڑی شامل ہیں اس میں جو سب سے سر فہرست نام ہے وہ کرس مری کا ہے. آسٹریلیا کے زبردست دھیم دار بلے باز ہیں اور وہ اس ٹیم کا اب حصہ ہے. امید کی جا رہی ہے کہ وہ اچھا پرفارم کریں گے اور زبردست چوکے چھکے شارجہ کے کراؤڈ کو، دبئی کے کراؤڈ کو، لاہور کے کراؤڈ کو اور کراچی کے کراؤڈ کو دیکھنے کو مل سکتے ہیں. اس کے علاوہ شاہین آفریدی ینگسٹر ہیں جنہوں نے 19 ورلڈ کپ میں زبردست پرفارم کیا. رچ میکلینگن بھی شامل ہیں اور اینتھن ڈیوچچ اور اس کے علاوہ دیگر جو کھلاڑی ہیں وہ اس میں شامل ہیں. ایک اسپیشل نغمہ بھی اس بار بنایا گیا ہے لاہور قلندرز کی جانب سے، تھوڑا سا وہ دیکھتے ہیں اس کے بعد واپس آئیں گے. یہ ہوگا کہ کیا اس بار دما دم مس کمیور کر سکتے ہیں لاہور قلندرز کے مہین؟ ایک بڑا سوال ہے. پچھلے 2 سیزن اسٹرگل کرتے رہے ہیں، اچھی اسٹارٹ کر ایک ٹیم ہے. یہ کی پلیئرز اس میں ہو سکتے ہیں؟ عمر اکمل جو کسی بھی میچ کا کسی بھی وقت پانچ کا پلس سکتے ہیں وہ اس میں موجود ہیں. اس کے علاوہ سہیب تمیم جو ٹیم کا اسپیشلسٹ ہیں، بالر بھی اور بیٹنگ بھی اچھی کرتے ہیں، وہ بھی ٹیم کا حصہ ہیں سنیل نارائن. اور اس کے علاوہ چیمپئنز ٹرافی میں بھارت کے خلاف فائنل میں سینچری کرنے والے فخر زمان بھی اس ٹیم کا حصہ ہے. تو اسٹارٹ سے بھی ٹیم ہے تمام شعبوں میں بہت اسٹرانگ نظر آ رہی ہے. پچھلے 2 سیزن میں بھی بہت اسٹرانگ رہی تھی، لیکن اس طرح ریزلٹس
صوبہ ان کے ہاتھ میں نہیں رہے, فنش کو اچھا نہیں کر سکے, لیکن اس بار دیکھنا ہوگا کہ کیا وہ پرفارم کرتے ہیں, ان کے جو ایک ٹیم کیمسٹری ہے وہ ڈیولپ ہوتی ہے یا نہیں. کیونکہ ہمیشہ سے یہ بات کی جاتی ہے کہ ٹیم کیمسٹری بہت ضروری ہے, جس کی وجہ سے کوٹا گریجویٹرز کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کی کیمسٹری بہت اچھی ہے. پھر بات کریں گے آپ کا پرانا سوئٹ ایگزیکٹو آفس کا لہٰذا کریں گے ہمارے سب کو لکھن مان کو بہت ضروری ہے. آپ کا بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. اس بار کیا دلا دل مست کریں گے, کر سکتے ہیں لاہور کرانے کو؟ ابھی صاحب کو آواز آ رہی ہے؟ ابھی صاحب آپ کو تھوڑی آواز آ رہی ہے؟ آپ صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ ہم دوبارہ کال کریں گے آپ کے صاحب کو اور ان سے ہم بات کریں گے. چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں لاہور کلنگرز کے, اور ان سے پوچھیں گے کہ کتنی مضبوط اس بار ان کی ٹیم ہے اور کتنی کو امید ہے کہ وہ اس بار اچھا پرفارم کریں گے اور ٹائٹل جیتنے کی بھرپور کوشش کریں گے. ڈینیل مکلن کی کپتان نہیں ہے, اس کے علاوہ کرس گیل کا سب کا فوکس ہوگا, کیونکہ یہ جو کھلاڑی ہیں یہ کسی بھی وقت کسی بھی میچ کا کانسا پلٹ سکتے ہیں, زبردست چوکے چھکے مارتے ہیں, ان چھتوں کے طور پر پوری دنیا میں مقبول ہیں کرس گیل. اب دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ اس ٹیم کے اندر بھی پرفارم کریں گے. نہیں آپ کے سامنے صاحب انتخاب کر ہمارے چالیس میں کو موجود ہیں. آج صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. بہت اچھی آپ نے جوائن کیا. اس بار کیا بنا بن لس کلنڈر کریں گے لاہور کلنڈر؟ بالکل سر, ہر بار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس دفعہ ہم نے زیادہ پریپریشن کیا اور ان شاء اللہ ان دفعہ بالکل امید ہے ان شاء اللہ لوگوں کو انٹرٹین بھی کریں گے اور ٹماٹر بس بھی کریں گے. اچھا کپتان آپ کے بہت تگڑے ہیں, ڈینیل مکلن پوری دنیا جانتی ہے کہ وہ ایک زبردست کھلاڑی ہیں اور کپتانی میں بہت زبردست کپتان ہیں ان کے لیے, تو کیا کپتان کا ایک ہول ہوگا اس بات کے اوپر؟ جی بالکل, لاتے بھی بہت رول تھا ان کا اور اس طرح بھی ہوگا کیونکہ وہ ایک بہت لیڈر ہے اور ان کی لیڈرشپ کوالٹیز جو ہے وہ دنیا میں کسی بھی بڑے ٹیسٹ کے لیڈر سے کافی ہوں گے. لیکن آبویسلی چیلنجز ہوتے ہیں, کیونکہ ہمارا ٹائم کنسٹرینٹ ہوتا ہے تو ہمیں ٹائم تھوڑا ہوتا ہے کہ چیلنج کرنے کا, اس لیے ہم نے ایک دفعہ لاہور پہ اپنے کیمپ کا آغاز کیا تھا 8 فروری سے. اس کی وجہ سے ہمارے یہاں پہ جتنے لوکل پلیئر تھے سب جی کو یہاں پہ تھے, یہاں پہ کافی پرابلم ہوئی, انڈرسٹینڈنگ ہوئی, ٹریننگ ہوئی. اس کے بعد اب جب لوگ وہاں پہ دبئی پہنچتے ہیں اور ان شاء اللہ کل تک ہمارے کانفرنس بھی پہنچنا شروع ہو گئے. سر اس کا جو مقصد رہا وہ یہ تھا کہ نئے کھلاڑی ملنے چاہیے پاکستان کرکٹ کو, اس میں لاہور کلنگرز کا ایک بڑا میجر شیئر رہا ہے, اور نئے ٹیلنٹ کو ڈھونڈ کر لانے میں اگر بات کی جائے تو لاہور کلنگرز سر فہرست رہا. تو جو شاہین آفریدی ہیں, جو دیگر کھلاڑی ہیں جن کو ڈھونڈا گیا, جن کو ٹیم میں شامل کیا گیا, ایک بڑا کریڈٹ ہے آپ کی ٹیم کا اور آپ کے گروپ کا. بہت شکریہ سر, محبت ہے آپ کی بھی اور باقی لوگوں کی بھی. بالکل فخر جماعت ہے, جس طرح لاسٹ ایئر ہم نے اس کو پاس کیا, پھر ہمارے ساتھ محمد صاحب جونیئر تھے, ہمارے پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام سے آئے تھے, آپ کو کراچی کنگس کا حصہ ہے, سیٹ بڈر تھے پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام سے آئے تھے, اس وقت کلتان سلطان کا حصہ ہے, روہی نظیر ہمارے لاسٹ ایئر سے پلیئر ڈیولپمنٹ کی فائز ہے, آسٹریلیا بھی گئے تھے اس وقت کانڈا گراؤٹی کا حصہ ہے, اور ہمارے پاس سلمان رشاد پاکستان کے کشمیر کا پہلا پلیئر جو پی ایس ایل کھیلے گا یا پاکستان کے اس لیول پر کرکٹ کھیلے گا, وہ ہے ہمارے پاس ایک اور زبردست فائز ہے, وہ ایک ایکسپیکٹ لے کے آ رہے ہیں سہیل اختر ان کا نام ہے, وہ بھی بڑا زبردست ٹیلنٹڈ پلیئر ہے اور ان کی ایج سے بھی زیادہ ہے, امیزنگ میں نہیں ہے 32 ایئرس کے, لیکن ان شاء اللہ آپ اس کو بھی بہت زیادہ انجوائے کریں گے. اچھا سب کی جو مہینے ہیں وہ کرس لین کے اوپر ہیں, آسٹریلیا کے کھلاڑی ہیں اور چوکے چھکے مارتے ہیں, تو شارجہ کے, دبئی کے, لاہور کے, کراچی کراؤڈ کو چھکے دیکھنے کو ملیں گے اس بار کرس لین کے, کتنی امید ہے کہ وہ پرفارم کریں گے؟ سر بہت زیادہ ابھی دیکھیں فارمی بھی ہے, ابھی اگر آسٹریلیا کے اور جو ہے اس کے بعد اچھا پرفارم کیا, کیسے بھی رہے اور اس کی پرفارمنس بھی, جیسے میں ہمارے آئیکن پلیئرس میں جو شامل ہے یاسم جو ہے اور ہمیں ان سے بہت عدود ہونا پڑتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پھر کہوں کہ ہمارے پاس اور بھی بہت پاکستانی چاہیے کہ سب بہت اچھا ہے ہمارے پاس اسپیشلی سے لگتا تھا کسی وجہ سے, تو ان شاء اللہ بہتر کریں گے. شعیب اختر بھی آپ نے بات کی, شعیب اختر بھی آپ کی ٹیم کے مینٹر کے طور پر اس بار ہیں, تو کتنا فائدہ دیا ہے ان کے ایکسپیرینس کو اور جن کا ایٹیٹیوڈ, اور اس کی یہ بات کرتے ہیں کہ وہ انہیں ٹرانسفر کریں گے ان لڑکوں میں, کس حد تک وہ کرتا ہے؟ جی بالکل, انہوں نے ان کی ٹریننگ کی ہے اور آفس کے سلمان شاہد آئی سی فائل سے کال کرتے ہیں کشمیر سے,
اس کو انہوں نے کافی اچھے سے سیشن کیے اور ان کو خیال ہے کہ اگر اگر کوئی ریکارڈ توڑے تو وہ کشمیری لڑتا ہونا چاہیے. تو دیکھیں سلمان خان سے جا کے کیا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ہمارے ساتھ بہت شکریہ آپ کو پرانا چیف سیکرٹری سے اور لاہور کلنگ اور بہت پوری امید ہے کہہ رہے ہیں کہ اس بار ٹیم کا کمبینیشن بہت اچھا ہے. لنکس جو خاص طور پر اگر بات کی جائے تو وہ لاہور کلنگ کے بڑے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں. شاہین آپ مودی کی اگر بات کریں, سہیل اختر کی بھی بات کر رہے ہیں, اس کے علاوہ دیگر لنکس بھی اس ٹیم کا حصہ ہے. تو ایک اچھا کمبینیشن ہے سیریز کا بھی اور لنکس کا بھی. تو امید کی جا رہی ہے کہ اس بار سٹرگل نہیں کرے گی لاہور کلنگ پچھلے دو سیریز کی طرح, اس بار اچھا پرفارم کرے گی اور بھرپور کوشش کرے گی کہ ٹائٹل اپنے نام کرے. یہ تو اسپورٹس کے حوالے سے بات کی. آخر میں آپ سے ہم شیئر کریں گے اس سال کا پہلا سورج گرہن آج ہونے جا رہا ہے. آسٹریلیا, انٹارکٹیکا, کینیڈا, شمالی مشرقی ایشیا, شمالی یورپ اور جو روس کے شمالی علاقے ہیں وہاں پر یہ دیکھ سکیں گے. پاکستان میں یہ نہیں دیکھا جائے گا. آج رات 11:52 پر یہ ہوگا, مکمل سورج گرہن جو ہے رات 1:55 پر ہوگا. تو یہ سورج گرہن کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ اس وقت لگتا ہے جب چاند سورج اور زمین کے درمیان آتا ہے اور اس کا جو سایہ ہے وہ زمین کے اوپر پڑتا ہے. تو پاکستان میں تو یہ نہیں دیکھا جا سکتا, لیکن باقی ممالک جن کا پچھڑا کیوں یہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پروگرام کو اجازت دیجیے ہمارے کے بعد.